عبادت کیا گئی؟ عبادت چھن یوت یوت اس پڑھو مسجد اندر نماز، ہاں نماز چھ جنت اندر گسنک شرط، اور یہ تھے جو یاد اذا فات الشرط فات المشروط، یل شرط چھ پیوان مشروط تہ چھ اتی پیوانس، یعنی اگر شرط سے پیو ژٕ ہیکک نہ جنت اندر داخل گژھتھ کہیں۔ نماز بعض اوقات چھ کانہہ شخص سوال کران تۄہہِ ہا سنو مولوی صٲب کہ نمازی یوت چھنہٕ عبادت کیٚنٛہہ مگر نمازِ ورٲے کَتہِ گژھو جنتس اندر دٲخل، یہِ چھُ برحق۔ یوٚتام نہٕ نماز پَرِ انسان توٚتام ہیٚکہِ نہٕ سُہ جنتس اندر دٲخل گٔژھِتھ، مگر شخص گژھِ یُتُے یوت زانُن بہٕ چھُ اَتہِ یِژٕے عبادت، نہ ژٕ ہیٚکَکھ پَنٕنۍ روتل تہِ عبادت بَنٲیِتھ، دۄہل تہِ عبادت بَنٲیِتھ، ژٕ ہیٚکَکھ پَنُن کھٮ۪ن چٮ۪ن تہِ عبادت بَنٲیِتھ، ژٕ ہیٚکَکھ پَنٕنۍ پنٛنہِ تِم کامہِ یِم مُباح چھِ یِم مُستحب چھِ تِم ہیٚکَکھ ژٕ پنٛنہِ خٲطرٕ عبادت بَنٲیِتھ، مگر شرط چھُ ییٚلہِ ژٕ دِل بدلاوَکھ۔ نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا وخلق منهما زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها ألا وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم تركتكم على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها بعدي إلا هالكم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر جيوش المسلمين نصرا عزيزا، اللهم ارحمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا، اللهم اشفنا واشف امراض المسلمين، اللهم اشفنا واشف امراض الحاضرين، اللهم اشفنا واشف امراض الغائبين، اللهم استر عوراتنا وامن روعاتنا
أمهاتنا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك غافر الذنوب والخطايا، برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. ابتداء سندر سری تعریف تحمید شکر و صفات بزرگی برتری کائنات کس وحدہ لا شریک رب العالمین سزاوار، بیش با درود و سلام، درود و عظمت، درود و برکات سید الاولین والآخرین، امام المتقین والموحدین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہنکن حمد و ثنا تو درود و سلام پت فیسری اللہ تعالی سن بند اور سری شیم قیلن تی اعتقاد تھوید کیش پود کرمت پروردگارا اور پود کرنو کو مقصد تی کور واضح بیان قرآن مجید سندر رب العالمین کیا کس انسان سن تخلیق کو مقصد چکیا اور ونچی ذمہ داری تو واجب اکس انسان فرض بران کی یہ زان پنی تخلیق کو سبب پنی تخلیق کو وجہ مقصد حیات مقصد تخلیق یہ کرے ہمیں علم حاصل کہ بکر میں خاطر شو سپاد کرمت پروردگار امیز گیس پنن ٹارگیٹ مطمئن نظر یہ کیسا اللہ تعالیٰ نے جی خاطر بیان چو کرمت تی گیس یہ پنن چشمن تی پنن دل سندر تھوید تمی خاطر تک دو تو کوشش تی اجتہاد کرو ایش عقل مند انسان سن نشانی کہ سو سمجھے سو کر علم حاصل کہ میں نے زندگی ہوں مقصد چو کیا میں نے زندگی ہوں مقصد چا دنیا سندر اور یور فیرون دنیا سندر تجارت کرن بزنس کرن دنیا سندر دنیاوی کامین اندر لکن برو گسن کہ نانزی زندگی ہوں مقصد چو بدل کے یعنی زندگی ہوں مقصد میں تو تہذی زندگی ہوں مقصد اس سوال کرن سون ضمیر شو سوال کرن سانی زندگی ہوں مقصد چھ کیا قرآن مجید چھ اس دیون جواب رب العالمین چھ اس دیون جواب بذریعہ سورہ زاریات وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون میں کری جن تو انسان پودا مگر کریم صرف تو صرف پن عبادت خاطر پودا وہ مقصد حیات مقصد تخلیق اس انسان شو سچ عبادت اور عبادت خاطر گش ہر ویز کوشش کرن انسان کہ بکت پوٹ کری عبادت ہم قیلم حاصل کر ہم عبادت کو طریق کیا گش آسن میں کت پوٹ چھ روز کرن رب العالمین میں کت پوٹ گشن روز محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابان سڑک یہ عبادت کرن کو مقصد ہو سچ گوس روز گسن رب العالمین اور ان پت جنت کو جن پرور جگا رب العالمین کے انسان اموات جنت الفردوس سندر جان جائے احسان آمین یا رب العالمین. ہر وقت صحابہ اچ غم سندر تو اچ فکر اندر روزان کہ اس کو پوٹ کر رب العالمین جنت سندر جائے اس کو پوٹ دی جنت سندر جائے رب العالمین کو سامل کرنس یلی تعریف کرو یلی کتب سطح کرو یلی احادیث چی کتاب یم کی لکھنا آئے یلی سمن مطالعہ کرو چاہے سیرت اس کرو مطالعہ تاریخ اس کرو مطالعہ اس لبوت صحابہ ہنود اک سوال کثرت سان صحابہ اس اک سوال کرن کثرت سان سو سوال کیا ہو سو سوال ہو دلنی علی عمل اذا عملتہ دخلت الجنہ اس ونتا ہو اس کس کا عملہ یس عمل کرن پتا جنت اس اندر کر ہا داخل پروردگار یو سی من مت مائے نا جا یہ میں سے بدل کے سوال کرا اگر آج وشو بعض اوقات شو شخص یونی شو سوال کرا حتا کہ سوال شو صحیح مگر اس شو سنس ایمان اس سنس اعتقاد اس سانی سوچت صحابہ ہن جو سوچ اس فر کوتا اس کرو سوال مولوی صاحب اس من تو چوت وزفا ان سے بو تجارت اس اندر بنو پات مولوی صاحب اس من تو چوت وزفا ان سے میں فلاں ان کی اس فی سن چیز گس حاصل مگر صحابہ نو اس اپ کوئی سوال آسا سو سوال کیا اس آسان دلنی علی عمل اذا عملته دخلت الجنہ اس من تو تس کا عملہ
یس عمل کرنے پتہ اس دخلی جنت کرہا پروردگار یس عمل کرنے سوچ جنت اس اندر گساو دخل یوس من مطمئن آگا امیچ گواہی دس پروردگار انتا من دفعو اس شاید چھو اس پانے بنا مگر رب العالمین انتیزیس امیچ گواہی سورہ فتح کے حوال فرمون والذین معاہو اشداؤ علی الکفار رحماؤ بینہم تراہم رکن سجدن یبتغون فضلا من اللہ ورزوانا یہ زن عملن ہن تعریف کرنا پتا رب کرن بیان فرماون فرماون رب یم یہن رکو شہن سجود شو تل تل بیو کم پنین رکوان در پنین سجودن در یمن چو اکوی تمنا آسن اکوی گرز آسن اکوی مطمئن نظر اکوی ٹارگیٹ آسن اج گس روز گسن پروردگار فضل من اللہ ورزوانا یم لبیوک کوئی ہر ویز رب سن فضل تلاش کرن یم لبیوک کوئی ہر ویز یم چی دپن اج گسنو اج گسن پروردگار قیام تستام دود سبق قیام تستام دود عرش مجید کیا گن گوائی کیم صاحباشیم صاحباش محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم یسی عمل چو کرن یہ جامل ہند مطمئن نظر چو آسن اور رب سن فضل گزگسن شامل حال بے گزگسن رو عزاج ذل جلال حضرت اللہ اوے کرس مولوی صاحبن تعریف میرے چشمنی یارن لگا پاری اصحاب ساری سن سردار اتنے صحابی اس متعلق غلط سوچ تھا وقت اتنے دل اندر کوئی صحابی اس متعلق غلط رائے تھا وقت کیا اس کی منشی روز گمت پروردگار یہ منشی روز گمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم توے کر مولوی صاحبن تعریف تمن چشمنی یارن لگا پاری اصحاب ساری سن سردار رحمت بے حد سوزن اخباری اصحاب ساری سن سردار دعوت کیا چھے ساری زانخ مقبول باری مہاجر اہل بیت بی انسار مشہور تیزی برخورداری اصحاب ساری سن سردار مگر اگر من سے چھو یہ رضوان ضرورت یہ فضل ضرورت تجھی مولی صاحب دوان دبن جی صبح کے وقت کرت بیداری ناک چھلایان پان گفار وقت صبح وقت گز بیدار ناک چھلایان پان گفار کیا چھو ضرورت مغفرتا یہ چھو منن مولی صاحب دبن جی صبح کے وقت کرت بیداری ناک چھلایان پان گفار انورا رحمت اسوم میدواری اصحاب ساری سن سردار صاحب اس متعلق امام بخاری رحم اللہ عنہ متحدث مبارک کتاب الزکا کے حوال امام مسلم رحم اللہ عنہ کتاب الایمان کے حوال راوی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانا تن ان عربیا جاء الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخ عربیا دور دراز علاقہ پہ در خدمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتی لوگ سوال کرنے دلنی علی عمل اذا عملته دخلت الجنہ نظ میں کر تو تس کا عملہ بیان میں دی تو تس کنی عملے ہوں خبر میں کر تو تس کا عمل بیان میں کر تو با خبر تس عملے نش یس عمل میں کر ہا داخلی جنت یہ میں عملے سوچ میں داخلی جنت کر ہا پروردگار سوال پوچھوں کیا
ٹینشن وچھو کمیک غم وچھو کمیک ہم وچھو کمیک مے گوش داخلی جنت کروں پروردگار بیشم دنیا ہی قامت میں نظر بیشم بدل کھچی چھارن مے کر تو جس عمل بیان یہ میں عمل سوت کریم داخلی جنت پروردگار رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم چھو پائی کیا جواب دیتا یار ول بن تعبد اللہ لا تشرک به شیئا اگر جنت اندر جائے شکر یسن اگر جنت اندر داخل شکر یسن گسن تل کر رب سن عبادت مگر عبادت اندر کر زن شریک انت در دربار حضرت اللہ کت عبادت اندر یہ کر بروہ کن بیان عبادت کت تھومت ناؤ سون ذہن کیا سون تصور کیا عبادت تو اصل تصور کیا اس عبادت تعبد اللہ ولا تشرک به شیئا اللہ تعالیٰ سن عبادت کر مگر شریک تھو رہے زن کہیں تے در دربار حضرت اللہ جل شانہ جل ذکرہ دویم کریت بیان وَتُقِيمُ الصَّلَاةَ الْمَكْتُوبَ ایمین یار اگر جنت شکر سن جنت سندر شکر سن داخل گا سن فرض نماز کر زیادہ یہ فرض نماز سے دبت راون تو اچھاران جنت بس فرض نماز گو انچی شرائط جنت سندر داخل گا سن خاطر و تقیم الصلاة المکتوبة فرض نماز کر زیادہ دی و تو اد الزکاة المفروضة فرض زکات کر زیادہ اس مالس مال اس نصاب اس واجی وری پتہ از حساب کرن تم پتہ از زکات رب سن دی واجی اندر فرض زکات فرض کر اس اس مشروع مجھ تری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو این بد و تصوم رمضان بیت از ماہ رمضان چو روز اگر جنت اس اندر داخل چو خویسا یتی قربان رسول اللہ کیا فرمو تعبد اللہ ولا تشرک به شیئا دیم کیا قربان تقیم الصلاة المکتوبة فرض نماز کر جاتا اور ہم پت قربان و تو ادی الزکاة المفروضة ریم فرض زکاة کر جاتا سوریم قرب بیان روز تیز ماہ رمضان حج کیا از قرب بیان رسول اللہ ایتنا سا زاقوال چو علماء کرام اقاول چو امام نووی رحمہ اللہ بیان کرو کہ حج تذکر آنا ام موجب کرنے کی از کی یہ ہو جو اس حج کری تھا آمد یہ صحابی یہ شعر ہو جو اس یہ اس حج کری تھا آمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمونا ام اس حج کری زی کی از کی یہ یمیچ دلیل ام اس جس رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم و گارنٹی کی چون حج قبول کرمد پر وردے اللہ علیہ ام اس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائن چون حج قبول کرمد ام اس ہمیں ضرورہ وہ امام نووی رحم اللہ علیہ فرمان توے آیت نہ سورہ چیز بیان کر دی حج کا ان تذکر بیا قول چھ یہ کہ شاید ایسا انصاب حج فرض گسن شاید ایسا انصاب حج فرض گسن توے فرمو امس رسول رحم صلی اللہ علیہ وسلم سورہ چیز مگر یہ تو ایم بو زن کیا کر سونی پاٹھے نماز تہر راو چھن راو سونی پاٹھے عمل کرو پنس طریقہ سپیٹ یہ پاٹھ مفتی صاحبن وون یہ پاٹھ مولوی صاحبن وون نا یہ کیسا ہے میں ہوش در خدمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ مو خدمت اس اندر حاصل کر یہ طریقہ حاصل کر یہ مو دس کرے یہ گوت گو کھڑا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمان یہ گو کھڑا کھڑا گسن پاتے ام دس کرے ابن والذی نفسی بیدہ لا ازید علی ھذا شیئا ابدا ولا انقص من ایم یعنی تاکی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیسا تو ایم بیان کرو ایم عمل تو ایم بیان کرو کرو ابدا ابدا کرنا تندر زیادتی نکر کمی یہ کیسا بیان کرو نچھونی راوات نکر زیادتی نہ راوس نہ چھن راوس بلفاظ دی کر گرن بایا یہ تو یہ دراو یہ الفاظ ون پت نہ چھن راو با اندر نہ راو با اندر کیا کرز بیان رسول اللہ فرمو کہ میں نے یارو صحابہن کر بیان اے میں نے یارو من سره ان ينظر الى رجل من اهل الجنه فلينظر الى هذا یس وسان چو جنتی وچھن سوچو سوچو ایمس کنی چو جنتی
يسبحان شو يتروي الزمين اسفت اور يور قران جنتي وچون يمس تمنى شو بوچان جنتي انسان سو شو امس انسان اسكن امس شو جنتي بشارة من محمد مگر شارت كاش ام كيا بول ام كيا قربان دب الله لا انقص منه ولا ازيد نكرس كمي نكرس زيادتي نكرس كمي نكرس زيادتي پانن هان رلاوة سمين سوك بلکه امزون پانن رحبر تر رحنما ام ترائي پانن طريق سوري ام رو طريق محمد رسول الله توش مولي ادار صبر كشير پر سمجھے مين ام سن اعلان ام كم اندو من سوئي رنو ما سوئي سوشنا سوی زوم پنن رهبر پنن رهنما پنن پیشوا دبن سوی رهنما سوی پیشوا سوی سوی سون مذهب دار از کبریا سوی رحمتو باران مدینہ بس یوتیا رهبر کور زبان سید قبول رهنما کور قبول بس یوتیا اکثر سر چل پرون بدات من سنت اهل یکینو ام پت نه بدات ام پت چو سنت اس پر عمل ایشی سمجھاوا چل پرون بدات من سنت جلوہ تراونی سون مذہب دار مدینہ وہ حدیث مبارکہ سندر ادعوت از انرجی اسلوبی ان بیان کر مسلمان وقت کن مسلمان کی ایسا عمل کرو بیان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس طریق کی موکن بیان چاہی سنیمان شا روز چاہ زکا چاہ حج چاہ اتندر اپنا جسوی طریق اس طریق بیان کنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تلگا سا کامیاب تلگا سا کامرہ نہ اگر پنن طریق پنن مفتین پنن امام ہن طریق گو اپناون تیل چھن کامیابی مقدر تیل چھک مخالفت کرن تہ طریقس یس طریق بیان کر محمد رسول اللہ رب القربان فلیحذر الذین یخالفون عن امره ان تصیبهم فتنہ او یصیبهم عذاب الیم اگر تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس امر اس رب سے جس امر اس کر مخالفت حکم اس کر مخالفت اللہ تعالی کر تو کو نہیں فتنہ سندر مبتلا مگر شو پورو انسان فتنہ اس میں چنا فتنہ شو صبر فتنہ شو رونما او تصیبہ یاد کرو مصیبت اس اندر مبتلا من عذاب الیم دردناک عذاب اس اندر صبر کہ ریت چھ سیال روزان بیری شلاگ داو یہ مسئلہ نہیں کھونا یما اس اسما سود اللہ تعالی ان یہ اخ ہٹ اخ کہ توئی بدل توئی کریو عبرت حاصل اسما زیادہ گسان غلط اس کو اسما زیادہ کران گورا اچھا محاسبہ کس انسان اس کا دنیا ساندر ہے امی شو پنن مقصد حیات مشرف گمت وین کس روی زمین اس پر روزن والی سے انسان اس مقصد تخلیق کیا ہو سمس ان کیا شو سمجھ مدن شو مشرف وہ ضرور اچھے کس مسلمان اس امیس شیخ پن نفس محاسبہ کر تو اس حسن بصری رحمہ اللہ کرن بیان فرمانیس المؤمن قوام على نفس مومن چھ پن نفس نگران آمد بناو مومن چھ پن نفس نگران آمد ٹھہراو یحاسب نفسه للہ یہ چھ پن نفس محاسبہ کرن اللہ تعالیٰ سے نکرد پن اس نفس اس محاسبہ کرے اللہ تعالی سے حسن بصری رحمہ اللہ کرم و انما خف الحساب یوم القیامت علی قوم حاسبوا انفسهم فی الدنیا حاسبوا انفسهم فی الدنیا اللہ اکبر قیامت دو استمن سہل آسان تمن ہن آسانی سان حساب آسانی سان حساب تہن زن عملن
یمو دنیا اندر پن نفسک محاسبہ اس کو وانما شق الحساب يوم القيامه على قوم اخذوا هذا الامر على غير محاسبه مگر تمنا سخت حساب تمنا حساب اندر یہ تمن سختی کرنا یمو دنیا اندر پن نفسک محاسبہ اس کو ما اس انسان پن نفس محاسبہ کرن ور بنو سگو کامیاب یمن پن نفس پر محاسبہ حساب ہتنس بکن کھول سکن خبر چھ پود آمد کرن کران کیا چھ چون روتل چون دوہل چون کاروبار چون تجارت چون نماز یہ کس گس آسن سے کیا چھ کرن یہ بس محاسبہ تو کرو تم اس قیام تو سخت حساب تم تیار ذات ذل جلال حضرت اللہ محاسبہ کرن پتی انسان اس خبر لگی کہ میون مقصد حیات چھو عبادت بخصوص اللہ تعالیٰ سے عبادت کر میون مقصد تخلیق یس میون پود کرن کا مقصد یس بچس آمد پود کرنا اللہ تعالیٰ سے عبادت کرنے پر سا عبادت کس پر چھے اس کارن کیا وہ سمجھا انسان تصوف ایک بڑ یہ مت چھے طلبی سے ابلیس یہ سمجھا شاید چھو میون مسجد اندر ہی روزو نا یہ چھو گال یہ روز دو حضرات اس مسجد اندر کام کرنے کی ہی پت کنی آیا یہ چھ صحیح طریق یہ وت نیری گاری دبی بس ون اوڑ مشو اللہ تعالیٰ ہن مقصد کورمت بیان تو عبادت خاطر نا عبادت طریق کور بیان محمد رسول اللہ تم شنگان تہ رات تم عبادت کی کان شخص دب کرنا ون اندر شاید بس عبادت خاطر نا رسول اللہ سم شنگان تہ عبادت کی اس کرا رسول اللہ سم روز در روزان اور منزش تراوان تہ ماہ رمضان ور ماہ رمضان اس فل روز در روزان مگر بعد کن ایام اندر کان شخص دب بروز وری کس وری اس روز در نہیں مخالفت یہ تہ کان شخص دب بس عبادت خاطر آمد پود کرنا بکرنا نکہ نہیں یہ غلط کر یہ مخالفت کرن تک طریقہ اس طریق بو محمد رسول اللہ وہ ضرورت سے اس مسلمان اس گوڑ سمجھ عبادت گل کیا عبادت کا مطلب کیا عبادت اس کیا شو علماء کرام بیان کرمت عبادت کا طریق یا عبادت کیا گئی کیا اچھا پتا عبادت کا مطلب تو عبادت کا مقصد کیا تو اس علماء کرام چھ بیان کرن اہل علم فرمان طاعت اللہ بفعل اوامره و اجتناب نواہیه مع محبت اللہ و خوفه و رجائه عبادت کیا گئی اللہ تعالیٰ سن یم اوامر چھ احکام چھ تمن پر عمل کرت تہذ پیروی کرت یم اللہ تعالیٰ یم چیز منع کرت تمن نش رکن ان پت اللہ تعالیٰ سن عبادت کرن مع محبت محبت سان زر چھن نخوال ٹینشن چھن مکلاو عادت چھن بناو بلکہ چیل نماز پرنے ایک مسجد اندر چھ گس محبت سان کیا محبت سان چھ گس اللہ تعالیٰ سے محبت کر چھ گس ساروی خود زیادہ رب سے محبت آسن کیا مومنن ہن نشانی چھ والذین آمنوا اشد حبا للہ ایمان والیم چھ تم چھ ساروی خود سخت محبت آسن کمی سے رب سوز گو یہ تو رب سوز عبادت کرے یہ چھ ایمان اور شرط اگو ایمان اور شرط بے گو عبادت کی کرے محبت سا جب اسی رب سوز محبت گری کارن نہ کہ بدل کا چیز ما محبت دو ان چیز کرو علماء کرام بیان فرمو خو خوف فيه خوف اللہ تعالی سے رب سوز دین عذاب ان خوف اللہ تعالی سن خوف تے گسی شامل حال اسن عبادت اسن محبت یوت نے کہ خوف تے گسی شامل ہا گس چیز ترین چیز کر علماء کرام بیان بر جائی بے گسی اللہ تعالی سن رحمت چ امید تے اس کا شاخ جان کر میں عبادت امیشن محبت کی ہے یہ شو کرن عبادت اللہ تعالی سن خوف سن تے رحمت امید رحمت مگر محبت چھن کرن اللہ تعالی سے صالح فوزان حافظ اللہ فرمانی شاخ چ زندگی یہ کو اک چیز ہے کہ شخص سے محبت ہے ہمیشہ رب سے محبت دویم چیز ہمیشہ رب سے رحمت اس پر امید میں کہ رب العالمین پر رحمت بارہ نازل مگر خوف جس اللہ تعالی سے صالح فوزان حفظ اللہ فرمان یہ چیز زندگی کا شخص ہمیشہ محبت ہے ہمیشہ خوف ہے مگر امید شخص نے کہ فرمان یہ چیز زندگی ترشوی چیز گسن عبادت اس در شامل گس اگو محبت یہ ایمان و شرط گوڑے بے گس عبادت ہی کرے محبت سان دوئی خوف گس آسن اللہ تعالیٰ سن عبادت لی ترہیم ترہیم کرک بیان امید گس رب سندے رحمت جاس یہ گو عبادت سندر
وين شوف غنا خران غنا تراؤن نہیں بھی اس گسی چاہیے ان تریز آسے غنا یتی ستراوہ چکو سکائم موجود تراؤن چکو سی محبت آسن اللہ تعالیٰ سے گو اخ انسان یمس یس محبوب شا آسن سوشن سگلتی کران کی یس محبوب اشن پسند آسا آسان گو اللہ تعالیٰ سے چھو بند محبت کران یعنی غلطی کری یہ تراوی گنا نش پھیرے پات اللہ تعالیٰ سے محبت زند بس رب سے محبت کران بکرن تم سے نافرمانی دویم یس یہ غلطی تراوی امس گس امس سات اللہ تعالیٰ سے خوف آسن مے رٹ ات پہ اللہ تعالیٰ لکن ہند من چھن لکھ پام دن یہ ترائے پامو ست گنا ات یہ امس اجر دینا بلکہ امس گھس خوف آسن رب العالمین سن تریم چیز یہ گنا تراوی امس گھس امید آسن رحمت مے کر مغفرت پرور یہ شخص مغفرت کرنے رب العالمین یہ گو عبادت کو مفہوم اس علماء کرام کر بیان دویم چیز اس ابن تیمیہ رحمہ اللہ سے بیان کران فرمان اسم جامع لکل ما یحبه اللہ ویرضاہ ہر کان سکام چھ عبادت عبادت زن جو نمازی یو چھن عبادت قرآن پرن یو چھن عبادت بلکہ ہر کان سکام چھ عبادت یہ میں کرائم سود اللہ تعالیٰ گسر ہو گو عبادت بنی سے بعض اوقات اگر سڑکی پہ کم چیز تیوت یہ لکن بنان رکاوٹ سہ تلک یہ تھو سہ کیا کونڈ سہ کیا کن چانہ خاطر عبادت چانہ خاطر بنی عبادت یتھے پاٹھ ہر کان سکون سہ یس تر اللہ تعالیٰ سند رضا خاطر یم سہ رب گس روز سہ بن چانہ خاطر عبادت ام پتہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ کرم بیان فرمان من الاقوال والاعمال الظاہرہ والباطنہ چاہے سا اقوال و ذریعہ آس چنا بعض اوقات حدیث اس اندر شام کہ الکلام الطیب صدقہ بہترین کلام کرن چھ صدقہ تو گس پنی زبان بند تھو یل کتھ آس کرن تیل گس کرن رچ کا نت کیا چھ ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید شک مقرر آمد فرشتہ کر سہ ہر کان چان کت لکھان یس کت سہ پن زبان چھو محتاط پز انسانس روز وہ کتا خیال پز انسانس تھو یہ کلام کر سہ کلام کت گھس آن کی یہ ڈائری پہ لکھن یہ نامہ عمالس اندر لکھن اس تو یہ کلام وہ کلام یہ رت کر یہ خاطر صدقہ بنان بہترین کلام کرن کنس نصیحت کرن کنس رچر ونن کنس رت مشور دن یہ عبادت سک عبادت اندر اکوئی چیز عبادت کی بلکہ عبادت بن چین زندگی ہن روتل تہ دہل تہ ہر کان لمحہ مگر اگر چی اگر چا پن نیت تگی درست کر اگر چا پن دل تگی سنبھال من الاقوال گو اقوال و ذریعہ یم کلام کران یم بن چون عبادت چون زبان بن چون عبادت چون زبان روز عبادت اسندر چانی اچ روزن عبادت اسندر اگر چیمو اچھو سوت رت وچا قرآن احادیث اگر سوشل میڈیا کن تراو ونکس نظر ونکس کے دور اسندر اسلامک لیکچرز بوزس خطاب بوزس علماء کرامن ہند یہ تھے پٹ بہترین چیز وچک سانہ ذریعہ یم اچھ یم چھ چانی یم چھ عبادت اسان نت اگر چھ حرام وچھو سہ چھ اچھو ذریعہ گنا کن چون چھ روزن عبادت اسان مگر تیل یل سہ کنو سوچ رت بوزا صحیح بوزا سہ کیا گو ژ بوزک قرآن ژ بوزک تقاریر ژ بوزک احادیث ژ بوزک اقوال السلف ژ بیک درس و تدریس اندر تیل چون کن تہ عبادت ہردہ ون سا کنو ذریعہ بوزو تکیسا یہ منع کور اللہ تعالیٰ ہن تو محمد رسول اللہ سن مثال نم ونکس میوزک نم بہ مثال اگر میوزک بوز انسان یہ بنہان اندر یہ کنو ذریعہ گنا ونی اگر یہ کنو ذریعہ قرآن بوز صحیح چیز بوز ام سند کن عبادت اندر یہ شامل ہر کان لمحہ چاہے سہ ظاہری شا باطنی شا چون دل روز عبادت پسند باطنی چیز دل بعض اوقات گناہ کران دل بعض اوقات ثواب بعض اوقات چون خیال بنان چون وبا اگو خیال یہ سوال گسائی تمہیں کھڑا کہ یہ میں امت خیال شامت معاف کرنا مگر سو خیال یا خیال اس پر چون مسمم اراد کرا دل اس اندر دبیت بکر یہ غلط کام پت آئی زکان چیز رکاوٹ چاہے چکنے سا غلط کام کرے
یہ گناہ چون اس نام اعمال سن لکھ نوجوان کر بہ بیان مثال ونکس بوت نوجوان ام تل موبائل یہ موبائل چلاوان ام تو باسا کر ام ذریعہ کا غلط کر بیٹری گئی ڈاؤن موبائل گو خراب ام ہج غلط کام کر مگر جس نام اعمال لکھنے یہ گناہ من ونو تو دلیل دلیل چیل تم ز شخص لڑائی کرن فرمو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو القاتل والمقتول فی النار قاتل تی جہنم اس مقتول تی جہنم اس قاتلن کور قاتل یشو جہنم اس اس قاتل گو سکے جہنم اس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یہ تو اس مصمم اراد کرے تھا مت بکرن یہ قاتل کوئی مصمم اراد اس کرو دل اس اندر کہ اس کرو فلانی بر کام فستانی بر کام یہ شب انسان خطر وبال یہ شب انسان اس نام اعمال اس اندر گناہ لیا کوئی اس انسان شو من الاقوال والعامال الظاہر والباطن ہر کا چاہے ظاہری عمل چاہے باطنی عمل چاہے یہ شب تھو انسانی باق پانون دل چھو تھو انب سی سلامت تیلی کر رب العالمین چون دل تی یہ تندر اس عبادت اس اندر شن گو ازون عبادت کیا گئی عبادت چھن یوت یوت اس پر مسجد اندر نماز ہاں نماز جنت اس اندر گھسنک شرط اور یہ تھزو یاد اذا فات الشرط فات المشروط یل شرط چھ پیوان مشروط چھ پیوان یعنی اگر شرط چھ پیوان چاہے تو جنت اس اندر داخل گچھ کہیں نماز بعض اوقات چھ کانشا کے سوال کرن تو ہے سنو مولی صاحب کہ نماز یوت چھن عبادت کی مگر نماز ورائے کت گسو جنت اس اندر داخل یہ برحق یوتام نماز پر انسان توتام ہک سو جنت اس اندر داخل گھ مگر شخص گھس یو جان بہ یہ عبادت نہ ژہ ہیک پن روتل تہ عبادت بنائی دہل تہ عبادت بنائی ژہ ہیک پن کھین چین تہ عبادت بنائی ژہ ہیک پن پن تم کام یم مباح یم مستحب تم ہیک سہ پن خاطر عبادت بنائی مگر شرط یہ دل بدلا یہ دل سام سورے یہ نیت سام سورے عبادت بن جانے خطر ہر کا سکون یس کام سے ویسا کر وہ عبادت اخ تصور یہ سواریا بوڑ علماء کرام نزدیک تو سانی شریعت اشاندہ مگر اچھا محدود تھومت کینچن چیزن تام شاید چی یہ عبادت نا عبادت یہ چپٹر سواریا وسیع عبادت یہ دائر سواریا وسیع میں کرو اس پھر برو کن بیان مگر ٹائم چھ تیوتا اجازت دیوان کی اللہ تعالیٰ حس کرو زارہ پار رب العالمین دین اس صحیح سمجھن توفیق بے بد بنائیں سن روتل سن دہل سن ہر کانہ لمحہ عبادت پنہ دربار رب العالمین کر انسان گنہ مغفرت آمین یا رب العالمین بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونحن علی ذلک من الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین